علی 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 ہائے علی ہائے علی ہائے علی علی ہائے علی ہائے علی ہائے بابا جان بابا علی الوداع ہائے 40ویں ہجری کا وقوفا سامنے تھا میرے مولا کا جنازہ ہائے بابا نہ رہے شور بابا تھا علی علی ہائے علی ہائے علی جب کفن چہرے سے شبر نے ہٹایا رو رو کے یہ زینب نے پکارا ہم ہو گئے یتیم یا علی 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 اماں کی جدائی کا بھی بھولے کہاں اب اب ہمیں چھوڑ چلے شاہ دو عالم آپ کے باندھی گئی بابا نانا کا مدینہ بھی ہمیں راس نہ آیا بابا جان بابا جان بابا جان ناراض ہمیں آیا یہ کوفہ سلامت رہے سر پر میرے بھائی مشکل ہے مگر باپ سے بیٹی کی جدائی بابا جان بابا جان بابا جان کس طرح سہوں گی میں یہ صدمہ جنازے سے میرے بھائی کا دل بھر دو سال کا ہے پھر بھی وہ رونے لگا سن کر بابا جان بابا جان بابا جان سجاد کو جب میں نے بتایا کو دیکھوں گی تو یاد آؤ گے بابا ہے آپ کے جیسا ہی میرے بھائی کا چہرہ بابا جان بابا جان بابا جان گھر ہو گیا ویران ہمارا قیامت کا ہے منظر کلثوم بھی روتی ہے مسلے سے لپٹ کر بابا جان بابا جان بابا جان لپٹی ہے امامے سے رقیہ ہم ہو گئے یتیم یا علی
علی علی ہائے علی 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 ہائے علی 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 ہائے علی ہائے علی ہائے شبر نے کفن باندھ کے چہرے کو چھپایا شبیر نے زینب کو جنازے سے چھڑایا کچھ اور بھی گھر والوں کو اس غم نے رلایا عباس نے جب باپ کی میت کو اٹھایا غش کھا کے گری زینب کلثوم و رقیہ کہرام اٹھا گھر سے نکلتا ہے جنازہ علی علی مولا علی جنازہ ہے علی کا یہ جنازہ ہے علی کا شاہ خیبر کیر کا یہ جنازہ ہے علی کا ہائے بابا مر گیا ہے شبر و شبیر کا یہ جنازہ ہے علی کا یہ جنازہ ہم ہو گئے یتیم یا علی زیشان ہو عرفان ہو یا ناد علی ہو ہے سب کے لبوں پر یہی جملہ اللہم لعن قتلۃ الامیر المومنین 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 یا علی کہیں گے تو زیادہ لعنت بے شمار کہے گا یہ سنسار لعنت بے شمار یہ مائیں بہن بیٹیاں یہ طفل پیر و نوجوان کہیں گے سارے عذاب ابن ملجم تجھ پہ لعنت لعنت بے شمار بے شمار بے شمار بے شمار لعنت بے شمار لعنت بے شمار